ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اور آج کی اس ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے کہ ہانیہ عامر اور یشما کے لیے مل کر کومل میری کے لیے برتھ ڈے پارٹی ارینج کی گئی. ہانیہ عامر کے ہیلپر نے خود اپنے ہاتھوں سے کیک بنایا. یشما گل کو بھی ویڈیو میں کوکنگ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا. سبھی شعبے اسٹارز نے مل کر اس پارٹی کو خوب سارا انجوائے کیا. بعد میں بنا لیتا ہے یہ نکالو پہلے. بالکل